औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलाम वालेकुम बच्चों, कैसे हो आप लोग? ओके जी, आज हमारा कुरान का सबसे पहला लेक्चर है। इसमें मैं आपसे कुरान की इंट्रोडक्शन शेयर करूंगी, यानी कुरान के मुतालिक थोड़ी सी बेसिक इन्फॉर्मेशन। मिसाल के तौर पर कुरान के नाम का मतलब क्या है और इसकी तरतीब, तकसीम और तदवीन के हवाले से थोड़ी सी जरूरी बातें। तो आए सबसे पहले कुरान के लफ्ज का मायने जान लेते हैं। कुरान का लफ्ज जो है ये करा से निकला है, जिसका मतलब होता है पढ़ना। जैसे आपने किरत का लफ्ज सुना होगा, किरात करना यानी पढ़ना, रिसाइट करना। और इसी से लफ्ज कुरान जो है ये मुबालगे का सीगा है, यानी ऐसा लफ्ज जिसमें किसी काम के होने का, बार बार होने का या ज्यादा होने का मफहूम पाया जाए। मिसाल के तौर पर जैसे नुक्स से नुकसान। नुक्स का मतलब होता है कोई छोटा सा फॉल्ट और नुकसान यानी बहुत बड़ा लॉस। और इसी तरह रहम से रहमान, बहुत ज्यादा बार बार रहम करने वाला। तो करा से कुरान यानी बहुत ज्यादा पढ़ा जाने वाला। ठीक है, उसके बाद अब देखते हैं कुरान के बहुत सारे नाम हैं जो कुरान के अपने अंदर भी रिपीट हुए हैं। जैसे मिसाल के तौर पर अल फुरकान, अन नूर, अल हुदा, अल किताब, अज जिक्र वगैरह। अब कुरान जो है ना ये सबसे बड़ा मौजज़ा है, यानी इससे पहले भी जो अंबिया रसूल थे तो अल्लाह ताला ने उनको भी मोजज़े अता किए थे। जैसे मिसाल के तौर पर हजरत मूसा का असा था, यानी उनकी एक लाठी थी जिससे बहुत सारे मोजज़े या बहुत सारी वो डिफरेंट चीजें करते थे। मिसाल के तौर पर उसी लाठी को जब उन्होंने फिरौन के दरबार में फेंका तो वो सांप बन गई। और उसी लाठी के जरिए जब इन्होंने यानी उसको मारा था दरिया पर, तो दरिया दो हिस्सों में तकसीम हो गया था और दरमियान से रास्ता बन गया था और ये सारे लोग वहां से गुजर गए थे। और जब फिरौन भी उसी रास्ते पर आया था तो वो डूब गया था, उसकी पूरी कौम जो है वो डूब गई थी, गर्क हो गए थे वो लोग। तो ये जो हजरत मूसा का यानी मौजज़ा था, उनकी जो लाठी थी। और जब इन लोगों के वो जो सारे कबीले इनके साथ जा रहे थे ना बनी इसराइल के, जब उनको प्यास लगी, पानी चाहिए था, तो अल्लाह ताला ने हजरत मूसा को कहा कि अपनी लाठी यानी वही असा वो पत्थर पर मारो, तो वहां से 12 चश्मे फूट निकले थे। इसी तरह हजरत सौले का मौजज़ा था, अल्लाह ताला ने उनको एक खास ऊंटनी अता फरमाई थी। फिर इसी तरह हजरत नूह का मौजज़ा उनकी वो कश्ती थी जो कि इतना बड़ा तूफान आया था, हर चीज डूब गई थी, लेकिन हजरत नूह की वो कश्ती जो अल्लाह ताला के इंस्ट्रक्शंस पे उन्होंने बनाई थी, वो वाले लोग और वो कश्ती सेफ रही। ठीक है, इसी तरह हजरत ईसा के बहुत सारे मौजज़े थे कि मिसाल के तौर पर कोई अंधा आदमी उनके पास आता था तो हजरत ईसा उसके लिए दुआ करते थे तो उसकी आंखें ठीक हो जाती थी। यानी जो कहते हैं ना ब्लाइंड बाय बर्थ, जो पैदाइशी तौर पर अंधे होते हैं, तो उनका आज हालांकि साइंस ने इतनी तरक्की कर ली है लेकिन आज भी उसका कोई इलाज नहीं है। जबकि हजरत ईसा जो थे वो उसके लिए दुआ करते थे, उसकी आंखों पर हाथ फेरते थे तो बंदा ठीक हो जाता था, वो देखने लगता था। इसी तरह कोई बंदा, किसी का कोई प्यारा, कोई रिश्तेदार, कोई माँ, किसी का कोई बेटा या भाई, उसकी डेथ हो जाती थी ना या फोत हो जाता था तो हजरत ईसा के पास ले आते थे। तो हजरत ईसा उसके लिए दुआ करते थे और वो मरा हुआ आदमी दोबारा जिंदा हो जाता था। मतलब ये कितना बड़ा मौजज़ा है कि एक मुर्दा, एक मरा हुआ आदमी जो जिसकी डेथ हो गई है वो दोबारा जिंदा हो जाए। फिर इसी तरह हजरत ईसा जो थे वो मिट्टी से परिंदे की शक्ल बनाते थे, ठीक है, और उस पे फूंक मारते थे और अल्लाह के हुक्म से दुआ करते थे तो वो परिंदा उड़ने लगता था, यानी उसमें जान पड़ जाती थी। तो इतने सारे मौजज़े। और इसके अलावा हजरत ईसा ये भी बता देते थे कि आप लोग, जो उनके पास लोग आते थे ना, कि आप लोग क्या खा के आए हैं और घर में क्या रख के आए हैं। तो ये सारे मुख्तलिफ मौजज़े थे जो अल्लाह ताला ने अपने मुख्तलिफ रसूलों को अता किए। लेकिन ये सारे मौजज़े रसूलों के साथ, यानी जब तक वो रसूल जिंदा थे तब तक ये मौजज़े तो जिंदा थे, लोग देखते भी थे इनको और उसके हवाले से लोग ईमान भी लाते थे। लेकिन जब किसी रसूल की या नबी की डेथ हो जाती थी तो उसके साथ उनका मौजज़ा भी खत्म हो जाता था। तो फिर अल्लाह ताला ने जब रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हजरत मोहम्मद को आखिरी नबी बनाकर भेजा तो उनके लिए अल्लाह ने जो उनकी किताब थी उसी को मौजज़ा बना दिया। यानी इससे पहले भी किताबें अल्लाह ताला ने अता की थी, जैसे तौरात है, इंजील है, ज़बूर है, लेकिन उसमें क्या हुआ कि लोगों ने वक्त गुजरने के साथ साथ उसमें कुछ चेंजेस कर दिए, कुछ ऐड कर दिया, कोई मुश्किल हुक्म लगा तो उसको निकाल दिया।
तो फिर अल्लाह ताला ने सोचा कि अब जो मैं आखिरी किताब भेजने वाला हूँ तो इसकी हिफाजत का जिम्मा भी मैं खुद लूंगा। और दूसरी अहम बात कि ये मोजज़ा आज भी यानी 1400 साल 1400 ईयर्स गुजरने के बावजूद बिल्कुल वैसे का वैसा अपनी असल शक्ल में मौजूद है। यानी हम में से भी हर बंदा जो है वो उसको देख सकता है अपनी आंखों से, उसे सुन सकता है अपने कानों से, अपने हाथों से उसे छू सकता है, तो उसको याद भी कर सकते हैं हम। तो ये वो वाहिद मौजज़ा है जो कि क़यामत तक कायम रहेगा, क़यामत तक बाकी रहेगा, और ये बहुत बड़ी बात है। तो इसलिए हमें अल्लाह का शुक्र अदा करना चाहिए कि अल्लाह ताला ने हमें मुसलमान घरानों में पैदा किया है और कुरान हमारे पास है और हम बड़ी आसानी से उसको पढ़ भी सकते हैं और समझ भी सकते हैं। आइए अब कुरान की तकसीम के हवाले से कुछ बातें समझ लेते हैं। कुरान क्योंकि अल्लाह का कलाम है, इसे किताबुल्लाह भी कहते हैं, तो इसका अपना एक यूनिक स्टाइल है, यानी ये हमारी दुनियावी किताबों से काफी मुख्तलिफ है। मसलन हमारी किताबों में चैप्टर्स होते हैं और एक चैप्टर में एक ही टॉपिक जो है वो डिस्कस किया जाता है, यानी उसको कम्प्लीटली एक्सप्लेन कर दिया जाता है। लेकिन कुरान में ऐसा नहीं होता कि इसकी एक सूरत में एक ही टॉपिक डिस्कस किया जाए या उसकी डिटेल बताई जाए। इसकी बजाय अल्लाह ताला एक सूरत में मुख्तलिफ चीजें डिस्कस करते हैं और कई दफा बात रिपीट भी की जाती है। जैसे मिसाल के तौर पर हजरत आदम और इब्लीस का वाकया कुरान में 7 दफा आया है। इसी तरह हजरत मूसा का जिक्र 50 से ज्यादा मुकामात पर है, और फिर मुख्तलिफ रसूलों के वाकयात मुख्तलिफ सूरतों में रिपीट किए गए। अपने स्टाइल की कुछ हिकमतें हैं जो हमें आहिस्ता आहिस्ता मुताले के साथ समझ आती हैं। यहाँ पे ये सारी बातें करने का मकसद ये था कि कुरान को हमें दुनियावी किताबों के साथ कंपेयर नहीं करना चाहिए। ये अपने तर्ज की वाहिद किताब है, क्योंकि आम किताबें तो इंसानों की लिखी होती हैं और कुरान का राइटर तो अल्लाह है जो पूरी कायनात को बनाने वाला और चलाने वाला है। उसके जैसा कोई भी नहीं है, और यही वजह है कि उसकी किताब जैसी भी कोई किताब नहीं। तो चलें अब कुरान की डिवीजन की तरफ आगे बढ़ते हैं। तो कुरान का बेसिक यूनिट या बुनियादी इकाई जो है वो आयत है। जैसे होता है ना कि ये दीवार है तो इसका बेसिक यूनिट ईंट होगा, ईंटों से मिलकर दीवार बनी है, तो इसी तरह आयात से मिलकर सूरतें और कुरान बना है। तो आयत का जो लफ्ज है इसका मतलब होता है निशानी या इंडिकेशन, यानी अल्लाह के इल्म और हिकमत की निशानी। आयात की तादाद के हवाले से एक बहुत अहम बात, यानी इसके बारे में एक गलतफहमी है जो बहुत ज्यादा फैल चुकी है। टीवी शोज पे, छोटी मोटी किताबों में सेम वही इंफॉर्मेशन आती है कि कुरान की कुल आयात की तादाद 6666 है, यानी 6666, और इस पे लोग इनाम भी ले जाते हैं कि सही जवाब दिया, लेकिन ये आयात की तादाद गलत है। और मेरे ख्याल में शायद ऐसा हुआ होगा कि किसी ने इसको क्रॉस चेक ही नहीं किया और सुनी सुनाई बात आगे से आगे फैलती गई, और इस तरह ये टीवी शोज और मीडिया के जरिए बहुत ज्यादा आम हो गए। तो मतलब इस बात को अब आप गौर से सुने कि कुरान की जो टोटल आयात है ना, उनकी सही तादाद है 6236, 6236। और इस चीज को आप खुद कुरान से चेक करें, बल्कि मैं रिक्वेस्ट करूंगी कि आप जरूर चेक करें। जब एक दफा आप खुद अपने हाथों से ये काम करेंगे ना, यानी आपने करना क्या है, बस आपने ये करना है कि हर सूरत की जितनी आयात है ना उनको कैलकुलेटर पर ऐड करते जाए। ज्यादा से ज्यादा 5 से 6 मिनट लगेंगे, लेकिन इस तरह जब आप करेंगे ना तो आप इसके बारे में ज्यादा कंफर्म भी होंगे, क्योंकि मैंने खुद इसको चेक किया, और उसके बाद आपको ये बात याद भी रहेगी। तो ये सारी इंफॉर्मेशन आयात के हवाले से थी। आइए अब आगे चलते हैं। कुरान का नेक्स्ट यूनिट है सूरत, यानी आयात के मिलने से सूरतें बनती हैं। और सूरत का लफ्ज सूर से निकला है, सीन वाव रे। अरबी में इस लफ्ज का मतलब होता है बड़ी दीवार या फसील। पुराने जमाने में क्या होता था कि शहरों या आबादी के इर्द गिर्द ना हिफाजत, सिक्योरिटी पॉइंट ऑफ व्यू से और आइडेंटिफिकेशन के लिए एक बड़ी सी दीवार बना ली जाती थी, और उस दीवार के अंदर गुजरने के लिए, आने जाने के लिए दरवाजे बनाए जाते थे। जैसे हमारा ये जो लाहौर शहर है ना, इसके गिर्द भी एक बड़ी सी दीवार थी जिसमें बहुत सारे दरवाजे थे। जैसे आपने नाम सुना होगा भाटी गेट, लोहारी गेट, कश्मीरी गेट, ये सारे उस दीवार में दरवाजे थे। तो सूर का लफ्ज जो है इसका मतलब होता है शहर के इर्द गिर्द बड़ी दीवार, बाउंड्री वॉल।
اور جس طرح ایک شہر کے اندر بہت ساری چیزیں ہوتی ہیں، گھر ہوتے ہیں، اسکول ہوتے ہیں، مسجد، مدرسے، ہسپتال، پولیس اسٹیشن، پیٹرول پمپ، دکانیں، بازار وغیرہ، تو اسی طرح ہر صورت کے اندر بھی مختلف چیزیں ڈسکس کی جاتی ہیں، یعنی اس میں مختلف مضامین موجود ہوتے ہیں۔ تو قرآن کی صورتوں میں جو آیات کی تعداد ہے وہ بھی اللہ تعالیٰ نے وحی کے ذریعے بتا دی۔ قرآن کی ٹوٹل 114 صورتیں، اور سب سے چھوٹی صورت جو ہے وہ 3 آیات پر مشتمل ہے، جیسے سورہ عصر اور سورہ کوثر، اور سب سے بڑی صورت سورہ بقرہ، اس میں 286 آیات ہیں۔ پھر قرآن کی صورتیں کچھ مکی کہلاتی ہیں، کچھ مدنی صورتیں، اس میں کیا فرق ہے وہ بھی میں آپ کو بتا دیتی ہوں۔ مکی صورتیں وہ ہوتی ہیں جو رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ہجرت سے پہلے نازل ہوئی، اور مدنی صورتیں وہ کہلاتی ہیں جو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ہجرت کرنے کے بعد یعنی مدینہ جانے کے بعد نازل ہوئی۔ اب چاہے وہ تبوک میں نازل ہوئی، بدر میں ہوئی یا خیبر میں، لیکن وہ مدنی صورتیں کہلائیں گی۔ تو قرآن کی ٹوٹل جو مکی صورتیں ہیں وہ 86 ہیں یعنی 86، اور جو مدنی صورتیں ہیں وہ 28 یعنی 28 ہیں۔ تو بیسیکلی قرآن کی تقسیم کے حوالے سے یہی 2 بنیادی یونٹ ہیں، آیات اور صورتیں، جو اللہ تعالیٰ نے وحی کے ذریعے بتائیں۔ اس کے علاوہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دور میں صحابہ کرام اکثر 7 دنوں میں قرآن پاک مکمل کر لیا کرتے تھے، تو انہوں نے قرآن کو 7 پارٹس یعنی 7 حصوں میں ڈیوائڈ کر رکھا تھا۔ تو اس کے لیے لفظ یوز ہوتا تھا منزل، یعنی قرآن کو 7 منزلوں میں ڈیوائڈ کیا گیا تھا، اور یہ بڑی اچھی تقسیم تھی، یعنی اس میں صورتیں پوری شامل تھی، کوئی صورت اس میں بریک نہیں ہوتی تھی۔ اور آج کل آپ کو قرآن کی تقسیم کے حوالے سے ایک لفظ ملتا ہے بہت زیادہ، پارے، قرآن کے 30 پارے۔ تو یہ جو پاروں کی تقسیم ہے نا، یہ کس نے کی اور کب کی، اس کے بارے میں کوئی انفارمیشن نہیں ہے۔ البتہ صحابہ کرام کے بہت سالوں، بہت صدیوں کے بعد شاید کسی نے قرآن کو 1 مہینے میں ختم کرنے کی غرض سے، یعنی کہ 30 دنوں میں قرآن ختم کیا جا سکے، تو کسی نے اس کو 30 حصوں میں یعنی 30 پاروں میں تقسیم کر دیا، اور اس کے ایک حصے کو جز یا پارے کا نام دیا گیا۔ لیکن یہ جو تقسیم ہے یہ آج کل پاکستان میں اور انڈیا میں بہت عام ہے، 30 پاروں کا سیٹ آپ کو ہر دکان سے مل جائے گا، لیکن اگر علمی لحاظ سے دیکھا جائے تو یہ بالکل بھی اوتھینٹک نہیں ہے۔ یعنی اگر آپ خود بھی غور کریں گے نا تو آپ دیکھیں گے کہ صورتوں کی اکثر آیات ایک پارے میں ہیں اور باقی آیات دوسرے پارے میں، کوئی ٹاپک ڈسکس ہو رہا ہے اور باقی کا جو اس کا پارٹ ہے وہ اگلے پارے میں ہوگا۔ مثال کے طور پر سورہ بقرہ کوئی لے لے، وہ 2.5 پاروں میں کمپلیٹ ہوتی ہے۔ اسی طرح سورہ آل عمران آدھی تیسرے پارے میں ہے اور آدھی چوتھے پارے میں۔ پھر سورہ ہود، اس کی 5 آیات 11ویں پارے میں ہے، باقی پوری سورت 12ویں پارے میں۔ اور سب سے بڑی مثال تو سورہ ہجر، اس کی صرف ایک آیت 13ویں پارے میں ہے اور باقی پوری سورت 14ویں پارے میں۔ ان مثالوں سے یہ بات بالکل کلیئر ہو جاتی ہے کہ قرآن کی 30 پاروں میں تقسیم مناسب طریقے سے نہیں کی گئی، اور لوگوں نے بغیر سوچے سمجھے اس کو فالو کرنا شروع کر دیا، اس کی پرنٹنگ سٹارٹ ہو گئی اور وہ مارکیٹ میں آ گیا، تو اس طرح یہ بہت زیادہ پھیل گیا، عام ہو گیا۔ مطلب اس میں ہرچ کوئی نہیں ہے، البتہ یہ ساری باتیں آپ سے شیئر کرنے کا میرا مقصد یہ ہے کہ 30 پاروں کی تقسیم اوتھینٹک نہیں ہے اور رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ثابت نہیں ہے، اور نہ ہی صحابہ کرام کے ٹائم پر ایسی کوئی تقسیم یا ڈویژن موجود تھی۔ پھر قرآن کی تقسیم کے حوالے سے ایک اور ٹرم آج کل عام ہے، جیسے رکوع، کہ ایک پارے میں کتنے رکوع ہیں، اس کی کیا ڈویژن ہے۔ تو رکوع کا لفظ جو ہے یہ رکعت سے نکلا ہے، یعنی ایک رکعت میں جو نماز کی ایک رکعت ہوتی ہے اس میں جتنا قرآن آسانی کے ساتھ رکوع میں جانے سے پہلے پڑھا جا سکتا ہے اس کو ایک رکوع بنا دیا گیا، اور یہ تقسیم حجاج بن یوسف کے ٹائم پر کی گئی تھی۔ اور اس کی تعداد کے قرآن میں ٹوٹل کتنے رکوع ہیں، اس کی تعداد کے حوالے سے بھی ایک تھوڑی سی مس انڈرسٹینڈنگ ہے۔ اکثر لوگ اس کو کہتے ہیں 540 رکوع ہیں قرآن میں، اور یہ غلط ہے۔ قرآن میں ایکچولی جو رکوع کی ڈویژن کی گئی تھی اور ٹوٹل رکوع بنتے ہیں 558۔ قرآن کی انٹروڈکشن کے حوالے سے لاسٹ ٹاپک اس کی رائٹنگ اور کمپائلیشن، یعنی کتابت اور تدوین۔ یہ بیسیکلی 3 مراحل میں انجام پائی، یعنی 3 سٹیجز میں۔ سب سے پہلا مرحلہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر جب کوئی آیات نازل ہوتی تھی تو
تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کاتب وحی یعنی لکھنے والے بندے کو بلا کر وہ آیات لکھوا دیا کرتے تھے، اور ساتھ میں یہ بھی بتا دیتے تھے کہ یہ آیات فلاں صورت میں پہلی والی آیات کے بعد میں لکھ لیں یا ان سے پہلے ایڈ کر لیں، یعنی ان کا مقام بھی بتا دیا جاتا تھا اور صورت کے حوالے سے بھی کنفرم کر دیتے تھے اور وہ لکھوا دیتے تھے۔ اور لوگوں نے بہت سارے لوگ قرآن کی آیات یعنی لکھ لیا کرتے تھے جب رسول صلی اللہ علیہ وسلم لکھواتے تھے۔ کچھ لوگوں نے کپڑوں پہ لکھا ہوا تھا یعنی فیبرک پہ لکھ لیتے تھے، اس وقت تک پیپر اتنا عام نہیں تھا، اور کچھ لوگوں نے چمڑے پہ لکھا ہوا تھا، کچھ لوگ پتوں پہ لکھ لیتے تھے، کچھ لوگ پتھروں پہ لکھ لیتے تھے، بڑے بڑے پتھروں پہ جیسے تختی وغیرہ ہوتی ہے نا اس طرح۔ تو رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ٹائم پر سارے کا سارا قرآن ریٹن فارم میں موجود تھا کیونکہ وہ خود لکھوا لیتے تھے۔ تو یہ ہے پہلی سٹیج۔ دوسری سٹیج ہے حضرت ابو بکر صدیق کے ٹائم پر ایک جنگ ہوئی تھی، بہت بڑی جنگ یمامہ، اور اس میں تقریباً 700 حفاظ یعنی قرآن کے جو حافظ تھے نا، صحابی اور غیر صحابی بھی، تو 700 جو تھے قرآن کے حافظ وہ تقریباً شہید ہو گئے۔ اور اس بات پر حضرت عمر نے کہا کہ اگر قرآن کے حافظ جو ہیں وہ دنیا سے اسی طرح اٹھتے رہے یعنی شہادت کے ذریعے یا اپنی عام نارمل موت کے ذریعے، تو قرآن کی حفاظت کے پیش نظر انہوں نے حضرت ابو بکر صدیق کو مشورہ دیا کہ قرآن کو ایک بک یعنی ایک کتاب کی شکل میں کمپائل کر لیا جائے۔ پہلے تو حضرت ابو بکر صدیق نے ایگری نہیں کیا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک بک کی شکل میں نہیں بنوایا تو میں کیسے بنوا دوں۔ تو حضرت عمر نے پھر کافی اس پر پوائنٹس وغیرہ دیے، بات کی، سمجھایا۔ تو ایٹ دا اینڈ یہ تھا کہ حضرت ابو بکر صدیق اس بات پر ایگری کر گئے اور پھر قرآن کو ایک کتاب کی شکل میں مرتب کر دیا گیا، اور اس کتاب کو یعنی یہ جو ایک سیمپل بنایا گیا تھا اس کو حضرت حفصہ کے پاس لکھوا دیا گیا۔ اس کے بعد حضرت عمر کا ٹائم آیا، 10 سال انہوں نے دور خلافت ان کا گزرا، پھر حضرت عثمان کے ٹائم پر، اس سارے ٹائم میں ان دونوں یعنی صحابہ کرام کے ٹائم پر اسلام بہت زیادہ پھیلا، بہت زیادہ فتوحات ہوئی، اور بہت دور دور کے علاقوں میں اسلام گیا، قرآن بھی گیا، یعنی لوگ قرآن بھی پڑھنے لگ گئے، مسلمان ہو گئے۔ اب یہ مختلف قبائل تھے، ان کا اپنا اپنا بولنے کا لہجہ تھا، اپنا اپنا سٹائل تھا، زبانی یاد کرتے تھے اور پھر کئی دفعہ اپنے پاس یاد رکھنے کے لیے لکھ لیا کرتے تھے، تو وہ اپنے رائٹنگ سٹائل میں لکھتے تھے، جس کی وجہ سے قرآن کے الفاظ کی پروننسیشن میں کئی دفعہ فرق آ جاتا تھا۔ تو اس حوالے سے پھر اس بات کی ضرورت محسوس کی گئی کہ قرآن کا لکھنے کا یعنی رائٹنگ سٹائل بھی ایک فکس ہونا چاہیے، اس کو کہتے ہیں رسم الخط۔ تو پھر حضرت عثمان نے قرآن کا ایک اوتھینٹک رسم الخط رائٹنگ سٹائل جو ہے وہ فکس کیا، اور اس کی جو ہے اوتھینٹک کاپیز تیار کی، اور پھر سارے جو اس وقت اسلام کے صوبے تھے مسلمانوں کے وہاں پہ پہنچا دی کہ یہ ہے بیسک رائٹنگ سٹائل، پڑھنے کا طریقہ اور لکھنے کا طریقہ، تو اسی کو فالو کیا جائے۔ تو اس کی بلکہ ایک کاپی آئی تھنک تاشکند کے میوزیم میں ابھی بھی پڑی ہوئی ہے۔ تو یہ تھی ہماری 3 سٹیجز قرآن کی کمپائلیشن کے حوالے سے۔ پہلا، رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں یعنی دور نبوی میں رائٹنگ کمپلیٹ ہو چکی تھی، لیکن ایک بک کی شکل میں اسے ایک جگہ اکٹھا نہیں کیا گیا تھا۔ حضرت ابو بکر صدیق کے ٹائم پر ایک کتاب کی شکل میں اسے اکٹھا کر لیا گیا، اور حضرت عثمان کے ٹائم پر قرآن کا ایک رائٹنگ سٹائل بھی فکس کر دیا۔ تو قرآن کی انٹروڈکشن کے حوالے سے یہ تھوڑی سی بیسک انفارمیشن تھی، جس میں ہم نے قرآن کی ڈویژن دیکھی کہ کیسے وہ آیات میں، سورتوں میں، منزلوں میں اور پاروں میں تقسیم کیا جاتا ہے، اس کی تھوڑی سی بیک گراؤنڈ ہسٹری ہم نے جانی، اور پھر اس کے بعد ہم نے یہ دیکھا کہ قرآن کی رائٹنگ اور کمپائلیشن کے حوالے سے کیا ڈیٹیلز تھی۔ تو جب امید ہے کہ آپ لوگوں کو بہت ساری نئی انفارمیشن پتہ چلی ہوں گی اور آپ کو مزہ بھی آیا ہوگا۔ اور اس کے علاوہ قرآن کے سلیبس کے حوالے سے مجھے ایک فیڈ بیک ملی ہے کہ بچے اس سلسلے میں کافی پریشان ہیں، ٹینشن میں ہیں کہ لوگ اب قرآن کو بھی یاد کرنا پڑے گا، اب ایک ایڈیشنل چیز آ گئی۔ تو آپ دیکھو کہ ہم باقی سارے سبجیکٹس پہ تو لرن کرتے ہیں نا، ہم انگلش پڑھتے ہیں، انگلش کے اسپیلنگس لرن کرتے ہیں، اس کے ٹینسز لرن کرتے ہیں، اور اسی طرح ہم دیکھیں میتھ سیکھتے ہیں، میتھ میں اتنے سارے کوشچنس ہوتے ہیں، وہ ساری پرابلم سالو کرنی ہوتی ہیں، پھر فارمولاز یاد کرتے ہیں۔ تو یہ قرآن تو بڑا آسان ہے ان کے مقابلے میں، اور بہت ہی مزے کی چیز ہے۔ اس میں اللہ تعالیٰ نے بڑی زبردست قسم کی سٹوریز اور واقعات شیئر کیے ہیں، وہ ہم مزے سے ایک دوسرے سے شیئر کریں گے، اور آپ کو بہت مزہ آئے گا قرآن پڑھتے ہوئے۔ اور یہ تو بڑا اچھا ہوا کہ گورنمنٹ نے اس کو کمپلسری کر دیا ہے۔
اب سارے بچے قرآن پڑھیں گے، سیکھیں گے اور اس کو سمجھیں گے، اور انہیں پتا چلے گا کہ قرآن میں کتنی مزے مزے کی چیزیں ہیں۔ اس کے علاوہ تو ہم لوگ پڑھتے نہیں، ٹائم ہی نہیں ملتا، اسکول کا ہوم ورک ہی اتنا زیادہ ہوتا تھا، ٹھیک ہے نا؟ تو یہ تو اس پہ آپ کو خوش ہونا چاہیے اور اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں یہ اپرچونٹی پرووائڈ کی۔ تو یہاں پہ ہم اپنی انٹروڈکشن والا لیکچر کمپلیٹ کرتے ہیں۔ سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت ونستغفرک ونتوب الیک۔